اور تمام جتنے بھی لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں کلتی کے ملک جتنے بھی ہیں آپ سب کو بہت خوبصورت کلام سنانا چاہتا ہوں اسٹارٹ میں جو بابا بلی شاہ جی کا کلام ہے اور جس سے اپنی اس لائیو پرفارمنس کا آغاز کرتے ہیں اور میں ڈی سی او صاحب کا اور تمام پوری انتظامیہ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنی خوبصورت شام میں مجھے یاد کیا اور انکل کیسر مکسی صاحب اور بابے مکسی اسپیشلی جو مسلسل وہ ایک ہوتا ہے روپ میں سانی وہ ان کا ساتھ ساتھ ہے جب سے ہم لاہور سے آ رہے تھے تو میں ایک بہت خوبصورت کلام آپ سب کی نظر کرتا ہوں بابا بلی شاہ جی کا نانا پاوے سو سو
شاندر آپ کی نظر کرتا ہوں اور آپ کو شاندر پڑ پڑ عالم فاضل ہوئیوں کدی اپنے آپ نو پڑے آئی نہیں مدد مسیح کدی من اپنے Yeah.